السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق یہاں سے ہی لے کر یہاں تک ہے. چلیے ہم شروع کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب کو الگ الگ پڑھیں گے. الف لام ذال كاف را يا فا سين يا كاف فا يا كاف ها ميم ألف لام لام ها قاف با لام تا ها ميم. اس پر آیا تھا ہم. ميم سين تا قاف یا میم با. یہ با ہے, یہ جو آپ کو نقطہ نظر آ رہا ہے یہ با کا ہے, اور چونکہ یہ نقطہ با کا ہو گیا تو یہ خالی ہا بچا, یہ جیم نہیں ہے. با ہا جیم الف را تا میم نون سین جیم یا لام فا جیم عین لام ہا میم. دیکھیں ہا کی دو شیپ, ایک یہ والی اور ایک یہ والی. کاف عین صاد فا میم حمزہ کاف واو لام لام تا نون با حمزہ نون. اس کو اچھی طرح پڑھ لیجئے اور ویڈیو دوبارہ سے پلے کر کے اچھی طرح مشق کر لیجئے. ہم اس دعا پر آ رہے تھے, اگر نیند نہ آئے تو یہ دعا پڑھیں. اس کو آج پھر ریپیٹ کرتے ہیں. اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. اس کو اچھی طرح آپ دعا کو یاد کر لیجئے, اور اگر نیند نہ آئے تب اس کو پڑھ بھی لیا کریں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے.